أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کہتے ہیں کہ تقدیریں ان کی بھی ہوتی ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ دکھانے سے منع فرمایا. ہمارا مقصد آپ کو بس اس کے بارے میں علم دینا ہے تاکہ آپ کسی جعلی پیر بابا کی باتوں سے بچے رہے. ناظرین ہاتھ کی لکیریں آپ کی شخصیت کے بارے میں بہت کچھ کہتی ہیں. اگرچہ یہ ایک پیچیدہ علم ہے لیکن ہتھیلی کی نمایاں ترین لکیر کی مدد سے شخصیت کے بارے میں چند اہم اور بنیادی باتوں کا اندازہ ہر کوئی بآسانی لگا سکتا ہے. ناظرین سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں دل کی لکیر. دل کی لکیر شہادت یا درمیان والی انگلی کی بنیاد سے شروع ہو کر چھوٹی انگلی کی طرف جاتی ہے اور اس کی مدد سے آپ اپنے بارے میں اہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اگر دل کی لکیر درمیان والی انگلی کے بالکل نیچے یا شہادت کی انگلی کے نیچے سے شروع ہو رہی ہے تو دونوں صورتوں میں آپ پیدائشی طور پر قائدانہ صلاحیتوں کے مالک ہیں. آپ پر عزم، ذہین، آزاد مزاج، فیصلہ سازی کی صلاحیت سے مالا مال ہیں. آپ جلدی جذباتی بھی نہیں ہوتے. اسی طرح ناظرین اگر یہ لکیر درمیان والی انگلی اور شہادت کی انگلی کے درمیان شروع ہوتی نظر آتی ہے تو آپ حساس شخصیت کے مالک ہیں اور لوگ آپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچا سکتے ہیں. آپ فیصلہ کرتے ہوئے اپنی عمومی دانش کو استعمال کرتے ہیں. آپ میں ہچکچاہٹ جھجک بھی پائی جاتی ہے لیکن آپ ایک قابل بھروسہ شخصیت کے مالک ہیں. اسی طرح ناظرین اگر دل کی لکیر شہادت کی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان میں شروع ہوتی ہو تو آپ کی شخصیت جذبات، محسوسات، محبت، شفقت اور نرم دلی سے عبارت ہے. آپ بہت شفیق اور خیال رکھنے والے ہیں. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو پومسٹری کی یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو جس میں بہت ہی امپورٹنٹ انفارمیشن دی گئی ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.